बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर के बहुत से तालिब इल्म हैं, उनके आ रहे हैं कि सर एप्लीकेशन का फॉर्मेट, हालांकि मैंने क्लासेस में बेटा करवाया था ये एप्लीकेशन का फॉर्मेट जो है, फिर भी जो बच्चे जो हैं जिनको समझ में नहीं आया तो बेटा वो दोबारा ज़रा सुन लें इस लेक्चर को, ठीक है बेटा। तो एप्लीकेशन को हम बेटा कैसे लिखेंगे इसका ज़रा तरीका देख लीजिएगा। मुदरजा झैल बेटा कुछ स्टेप्स हैं एप्लीकेशन लिखने के। सबसे पहले बेटा हेडिंग होती है एप्लीकेशन की, और हम ये लेफ्ट साइड ऑफ द पेज पर जो है जाते हैं, यानी बेटा जो एप्लीकेशन का स्टार्ट है वो हमने लेफ्ट से करना है, ठीक हो गया। सबसे पहले जो है बेटा द नेम एंड डेजिग्नेशन ऑफ द एड्रेस, जिसको भी आप एप्लीकेशन भेज रहे हैं। अब आप तो सिर्फ कॉलेज की हद तक कर्ज होती है बच्चों को, तो इसमें तो वो प्रिंसिपल होता है, लेकिन ये बड़ा मसला होता है कि बाज़ का तलबा को जब या तालिबात को एप्लीकेशन लिखनी पड़ती है तो उन्हें पता ही नहीं होता भी शुरू कैसे करते हैं। तो बेटा उसमें ये होता है कि सबसे पहले जिसको भी आप लिख रहे, फ़र्ज़ किया आप एक फैक्ट्री है, फर्म है, आप उसमें जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो सबसे पहले जो है ना आप ऊपर जो है उसका वो नाम देंगे, जो है उनका अमूमन जनरल मैनेजर होता है, जनरल मैनेजर। अखबार को लिख रहे हैं आप तो बेटा आप लिखेंगे द एडिटर, ठीक हो क्या बेटा। अब आप किसी थाने में दे रहे हैं तो SHO साहब जो है, और उसका नाम आगे जो है जो भी था, क्योंकि आप में ये होता है कि आपने इम्तिहानी नुक्ता निगाह से याद करना होता है, तो इसमें बेटा नाम अलाउ नहीं होता, आप नाम बेटा नहीं लिख सकते, आप सिर्फ डेजिग्नेशन लिखेंगे। वैसे अमूमन जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट होता है उसमें जो आप मुख्तलिफ किस्म की इंस्टीट्यूशंस को लिखते हैं तो उसमें बेटा नेम जो है वो मेंशन करना ज़रूरी नहीं होता, नेम मेंशन करते नहीं, बल्कि आप जस्ट डेजिग्नेशन लिखते हैं जिसको भी आपने लिखना होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ कुछ मिसालें दी हैं बेटा कि अगर कॉलेज वगैरह हैं, स्कूल वगैरह हैं तो आप उसके लिए प्रिंसिपल लिखेंगे, इसके अलावा कोई अखबार वगैरह है तो आप उसके लिए एडिटर वगैरह लिखेंगे, और उसके अलावा कोई मिल है, कोई कंपनी है, कोई प्लांट है, कोई फैक्ट्री है, उसके लिए मैनेजर या जनरल मैनेजर, ठीक है। मिल मैनेजर भी होता है बेटा जो अगर आप अपने ही एक मतलब फैक्ट्री है उसके अंदर जो है आप लिख रहे हैं एप्लीकेशन, तो आप इसमें यहाँ पर आप जिस भी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट होते हैं बेटा, तो आप उस डिपार्टमेंट का जो भी होगा बड़ा आप यहाँ पर उसका नाम लिखेंगे। फ़र्ज़ किया जनाब आप पर्सनल ऑफिस में काम कर रहे हैं तो यहाँ पर फिर पर्सनल मैनेजर लगाएंगे आप यहाँ पे। आप बेटा डाइंग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो आप डाइंग मैनेजर लिखेंगे यहाँ पर, यानी कि जो भी लिखने वाला है वो जिस किसी को भी एप्लीकेशन लिख रहा है उसका जो भी डेजिग्नेशन है वो उसका वहां पर मेंशन करेगा, ठीक हो गया। हम जब एक अखबार में लिख रहे हैं तो आप एडिटर साहब को लिखेंगे। आप बेटा चूंकि यहाँ तो बच्चे कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो कॉलेज के पर्सपेक्टिव के लिए है, तो कॉलेज के लिए बेटा होता ही प्रिंसिपल है, आप यहाँ पर द प्रिंसिपल लिखेंगे, ठीक हो गया बेटा। तो ये इसका पहला पॉइंट। दूसरा जो है बेटा वो ये है कि आप उसको जो है इंस्टीट्यूशन जहां भी वो है वहां पर आप लिखेंगे, जैसे जो वो ऑर्गेनाइजेशन है, मिल है, फैक्ट्री है, थाना है, मतलब आप लिखेंगे जनाब थाना कुतुबपुर द SHO, थाना कुतुबपुर आप लिखेंगे बेटा, ठीक है। अखबार है आप लिखेंगे द एडिटर, नीचे लिखेंगे डेली जंग, डेली नवाए वक्त, द जो भी वो है बेटा द न्यूज़ है, एक्सप्रेस है, जो भी है वो आप लिखेंगे। फैक्ट्री वगैरह यहाँ फैक्ट्री का नाम लिखेंगे, 3 स्टार सोजरी, एडम शुगर मिल्स, जो भी है अब वो लिखेंगे बेटा यहाँ पर, ठीक है, नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन। और नंबर 3 पे बेटा आप एड्रेस लिखेंगे इंस्टीट्यूशन का, वो कहाँ पर है। तो एड्रेस में वो जैसे मिलने थे ना बेटा, उनका एड्रेस होता है उनका जो है, ये कम से कम यहाँ पर आप उस शहर का नाम जरूर मेंशन करें। मुल्तान है, लाहौर है, कराची है, बस यहाँ को मिल है इंडस्ट्रियल स्टेट एरिया के अंदर, तो आप लिखेंगे इंडस्ट्रियल स्टेट एरिया मुल्तान, ठीक है जनाब। अब ये आप किसी कॉलेज में लिख रहे हैं तो वो कॉलेज का डेफिनेटली मुख्तलिफ ब्रांचेस होते हैं उनकी जो है वो, जैसे आप फर्ज़ किया जी मुस्लिम कॉलेज में है तो बेटा आप यहाँ लिखेंगे शाह शम्स कैंपस मुल्तान, जो बेटा उधर वाले हैं बच्चे वहाँ वाले जो हैं पीर इस्माइल कैंपस वाले हैं वो लिखेंगे पीर इस्माइल कैंपस मुल्तान। समझ आ रही बेटा बात की। तो यहाँ पर बेटा आप उसका एड्रेस जो है यहाँ पर मेंशन आप करेंगे। उसके बाद बेटा चौथे नंबर पर बेटा आप जो है यानी कि मेन जो हेडिंग है वो सब्जेक्ट ऑफ द एप्लीकेशन। एप्लीकेशन का हम सब्जेक्ट जो है वो लिखते हैं, जनरली इसका मार्क नहीं होता जो प्रीवियस हैं, लेकिन आजकल की जो एप्लीकेशन है वो सब्जेक्ट के बगैर नहीं होती। फ़र्ज़ किया आप थाने वाले को लिख रहे हैं जनाब
کہ آپ کے علاقے کے اندر جو ہے وہ چوریاں بڑھ رہی ہیں تو آپ لکھیں گے جناب رائزنگ ریٹ آف اسٹریٹ کرائمز ان یور لوکیلٹی. آپ کالج وغیرہ میں ہیں, آپ لکھ رہے ہیں چینج آف سبجیکٹ کے لیے, پھر آپ لکھیں چینج آف سبجیکٹ. فی کنسیشن کے لکھ رہے ہیں فی کنسیشن لکھیں جناب. آپ کسی اخبار کو لکھ رہے ہیں کہ آپ کے علاقے کی سینیٹریشن کنڈیشنز جو ہیں, سینیٹری کنڈیشنز اچھی نہیں ہیں, اس کو کیا جائے تو آپ لکھیں گے بیڈ سینیٹری کنڈیشنز جو ہیں. تو سبجیکٹ کے بغیر بیٹا اپلیکیشن فی زمانہ نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. اس کے بعد سیلوٹیشن ہے. سیلوٹیشن کا بیٹا ایک نمبر ہوتا ہے. سیلوٹیشن میں آپ یہاں پر جیسے ریسپیکٹڈ سر, اچھا اس میں بچے عموماً آپ کو چونکہ لیٹر لکھنے کی پریکٹس زیادہ ہوتی ہے نا, اس میں آپ لکھتے ہیں ڈیئر فادر, ڈیئر انکل جو ہے, تو آپ یہاں پر ڈیئر کا ورڈ نہیں لکھیں گے بیٹا, وہ غلط ہو جائے گا, ٹھیک ہو گیا. پھر باڈی ہوتی ہے آپ کی اپلیکیشن کی, اس کے 6 مارکس ہوتے ہیں. باڈی میں آپ سارے ریزنز لکھیں گے, اس کو ایکسپلین کریں گے آپ کیوں اپلیکیشن لکھ رہے ہیں, کیا وجوہات ہیں, کون کون سے ریزن ہیں, ان سب کو آپ جو ہے وہ کریں گے. باڈی جو ہے بیٹا اس کو وہ کریں گے. اور 5ویں نمبر پر اینڈنگ جو ہے بیٹا, اس میں جو اینڈنگ میں آپ کا نیم اینڈ ڈیزگنیشن آف دا ایپلیکینٹ, یعنی آپ جو اپلیکیشن لکھنے والے ہیں بیٹا وہ اپنا نام لکھیں گے, اپنا سٹیزن ہے تو سٹیزن لکھیں گے, ڈیزگنیشن تو کوئی ڈیزگنیشن لکھیں گے, اپنا ایڈریس بھی لکھ سکتے ہیں نیچے جو ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے بیٹا اس کے اندر ڈیٹ بھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اچھا عموماً بچوں کو لیٹر لکھنے کی زیادہ پریکٹس ہوتی ہے, تو لیٹر میں ڈیٹ ہے نا اوپر ہوتی ہے آپ کے ایڈریس کے ساتھ, تو بیٹا اس میں ایسا نہیں ہے, اپلیکیشن میں ڈیٹ جو ہے وہ اینڈ پر ہوتی ہے. اب ایک جنرل اپلیکیشن فرض کیا ہے, آپ اس کو کیسے لکھیں گے. دا پرنسپل, سب سے پہلے نیم اینڈ ایڈریس آف دا ایڈریس جو ہے, تو نیچے جو ہے آپ نے بیٹا یہاں گوٹ کالج ہی لکھنا ہے, آپ نے کوئی بھی مینشن نہیں کرنا یہاں پہ, کیونکہ آپ کو منع ہوتا ہے, آپ نے کوئی ایسا ہنٹ نہیں دینا ہے اس کے اندر جس سے پتہ چل سکے یہ فلاں کا پیپر ہے, تو آپ یہاں گوٹ کالج ہی لکھیں گے, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جو ہے آپ یہاں پہ اے بی سی سٹی, یعنی یہاں پہ ملتان وغیرہ کچھ بھی نہیں لکھا. نیم اینڈ ایڈریس ہے نا بیٹا ایسی. اسی طرح کوئی جنرل اپلیکیشن اب کسی کے نام بھی لکھ رہے ہیں جناب, فرض کیا اب آپ نے ایک کیشیئر کے نام اپلیکیشن لکھنی ہے کہ جناب وہ آپ کو جو ہے لون کی جو ہے اپروول دے دے, تو آپ یہاں دا کیشیئر 3 اسٹار ہوزری میلز, دوسرے نمبر پر جو ہے یہاں پہ بیٹا دا کیشیئر 3 اسٹار ہوزری میل, اور یہاں پہ آپ لکھ دیں گے ملتان. تمام اپلیکیشنز لکھنے کا بیٹا یہی ہی طریقہ ہے, ٹھیک ہو کیا بیٹا. اس کے بعد آپ کا سبجیکٹ آ جائے گا, فی کنسیشن ہے, چینج آف سبجیکٹ ہے, جو بھی آپ کا سبجیکٹ ہے بیٹا وہ مینشن کریں گے. اس کے بعد بیٹا آپ سیلوٹیشن آئے گی, ریسپیکٹڈ سر جو ہے یہ میں نے آپ کو بتا دیا, اس میں ڈیئر کا استعمال نہیں ہوگا بیٹا. اچھا اس کے بعد آپ کی باڈی آ جائے گی, آپ شروع کر دیں گے جناب جو بھی ہے جو ہے کہ میں بہت غریب فیملی سے بلانگ کرتا ہوں, ہمارے بہن بھائی زیادہ, میرے والد صاحب ایک کلرک ہیں, لو پیڈ جاب ہے, ان کی جو ہے وہ آمدن نہیں ہے, تو برائے مہربانی آپ ہمارے لیے فی کنسیشن جو ہے وہ کی جائے. اچھا بیٹا یاد رکھے گا اپلیکیشن کی لینتھ ہمیشہ بریف ہوتی ہے, لیٹر لینتھ ہی ہوتا ہے, کیونکہ اپلیکیشن کے اندر جب یہ تو ہوتا نہیں ہے کہ آپ اپنا حال بتانا شروع کر دیں, پرنسپل صاحب کا حال پوچھنا شروع کر دیں, ایسے تو نہیں ہوتا, آپ کے بچے کیسے ہیں جناب, وہ تو غلط ہو جائے گا بیٹا, ٹھیک ہو گیا. آپ کی جو بھی ریزنز ہے آپ یہاں پر لکھیں گے, ان کو ایکسپلین کریں گے, اور اپنی جو ہے مختصر ورڈز کے اندر جو ہے آپ کی جو شیٹس ہیں, عموماً آپ کی شیٹس کا 1.5 پیج کافی ہوتا ہے, 1.5 پیج جو ہے, ٹھیک ہو گیا بیٹا. اینڈ میں بیٹا آپ اینڈنگ جو ہے, اینڈنگ میں وہ وہاں اپنا نیم اور ڈیزگنیشن لکھ رہا ہوتا ہے, اس میں جسٹ آپ یورز اوبیڈینٹلی لکھیں گے, کیونکہ اپلیکیشن جو ہے پرنسپل کے نام جا رہی ہے, اور پرنسپل کے آپ اوبیڈینٹ ہوتے ہیں. جب آپ اخبارات وغیرہ کے نام لکھتے ہیں, ایس ایچ او صاحب کے نام لکھتے ہیں, تو نیچے آپ لکھتے ہیں یورز ٹرولی. کیا لکھتے ہیں بیٹا, یورز ٹرولی. یہاں آپ کیا لکھیں گے بیٹا, یورز اوبیڈینٹلی. جہاں آپ نے اپنا نام وغیرہ لکھنا ہوتا ہے وہاں جسٹ آپ XYZ لکھیں گے بس. اچھا اس کے سامنے پھر آپ ڈیٹ کا وہی فارمیٹ جو ہم نے آپ کو سمجھایا ہوا ہے, جو لیٹر میں اس کا فارمیٹ ہوتا ہے بیٹا, اس طرح آپ لکھ دیں گے, ٹھیک ہے بیٹا. تو یہ بیٹا ایک پروسیجر ہے, اس میں ہم نے لیٹرس جہاں کیپٹل ہونے وہ کیپٹل کیے ہیں, اسمال والے اسمال کیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو اچھا یہ جب آپ لکھیں گے نا یہاں پہ, یہاں اپنے باڈی کی وہ ہیڈنگ نہیں دینی, آپ جسٹ آپ یہاں ریسپیکٹڈ سر کے بالکل نیچے ایک لائن چھوڑ کے آپ یہاں سے شروع ہو جائیں گے. ود ڈیو اوپر چونکہ ریسپیکٹ سر اوپر لکھ چکے ہیں, تو اس وجہ سے ود ڈیو ریسپیکٹ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اور نہ ہی بیٹا آپ نے آئی بیک ٹو سے لکھنا ہے, ٹھیک ہے. آپ سمپل شروع کر دینا, اٹ از ٹو اسٹیٹ دیٹ I belong to a very poor family. We are 5 brothers and sisters, and we all study in different schools. My father is a very poor man. He works as a clerk in a government institution. He earns too small a pay to bear the family expenses. I have to submit my admission fee and the hostel fee till tomorrow, but I admit that I have failed to manage it completely, so you are requested kindly to allow me full fee concession. جو بھی مطلب آگے اس طرح ہے وہ آپ بیٹا وہ لکھ دیں گے, ٹھیک ہو گیا بیٹا. تو اینڈ میں آپ اس طرح جو ہے اس کو پورا کر دیں گے. امید ہے بیٹا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی بھی بات جو آپ کو سمجھ نہ آئی ہو بیٹا آپ ہم سے رابطہ
सकते हैं। ओके बेटा, अल्लाह हाफ़िज़।